अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद है मेरी सारी बहनें बिल्कुल ठीक ठाक होंगी। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। व्लॉग के थंबनेल से तो आपको पता लग ही गया होगा कि आज की वीडियो में ना मैं आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ कि अक्सर हम ख़वातीन ना थकन का, सुस्ती का, टेंशन और डिप्रेशन का शिकार हो जाती हैं। तो मैंने सोचा कि डेली की रूटीन, घर के काम, ये सब तो मैं आपसे शेयर करती ही रहती हूँ। आज मैं घर के काम करते करते ना आप लोगों से कुछ बातें शेयर करूँगी, कुछ दिल की बातें, जिनको सुन के मुझे उम्मीद है कि आपका दिल ना ज़रूर हल्का हो जाएगा। बेशक इस व्लॉग को आप देखें या ना देखें, लेकिन तवज्जो से ना एंड तक ज़रूर पूरा सुन लीजिएगा। मोबाइल को कहीं साइड पे रख दें और जो काम कर रही हैं ना वो करती रहें। अक्सर ना कोई भी काम करने को दिल नहीं चाह रहा होता, और बाज़ औक़ात जो थकन है ना हम ख़वातीन की स्पेशली, वो जिस्मानी नहीं बल्कि ज़हनी होती है। हम इतना ज़्यादा थक चुके होते हैं अपनी सोचों की वजह से, अपनी मनफी ख़यालात की वजह से, कि ना चाहते हुए भी ना बस दिल चाह रहा होता है कि एक जगह लेटे रहें, कोई काम ना करें। तो सबसे पहली चीज़ जो आपकी सुस्ती को, टेंशन को, डिप्रेशन को ख़त्म करेगी ना, वो ये कि आप अपने जो मूड है ना उसका इंतज़ार करना छोड़ देंगे। जब मूड आएगा तब हम घर के काम करेंगे, किचन साफ़ करेंगे, घर साफ़ करेंगे। भाई अगर आपके अंदर सुस्ती आ गई है, एक दफ़ा आप डिप्रेशन में हैं, आप एंजाइटी में हैं, कोई काम करने को दिल नहीं चाह रहा ना, तो जितनी देर आप लेटे लेटे सोचती रहेंगी, कुछ भी ठीक नहीं होगा। हिम्मत करें, उठें, अल्लाह ताला का नाम लेकर छोटे छोटे कामों से ना घर को साफ़ करने की कोशिश करें। ये नहीं कि आपने उठते ही मशीन ऑन कर दी है और आप भांडे मांजने लग गई हैं, आपने डीप क्लीनिंग स्टार्ट कर दिया। मुझे ऐसे लगता है कि जितना हम सोचते हैं ना उतना हम मज़ीद टेंशन का शिकार होते हैं। तो बजाय इसके कि अपने ज़हन को मनफी सोचों से भर भर के हम पागल कर दें, उठ के ना अपने किचन को, अपने घर को साफ़ करें। जब हम घर को, किचन को साफ़ सुथरा करते हैं ना, मुझे ऐसे लग रहा होता है कि जो हमारा ज़हन है ना ऑटोमेटिकली जो है साफ़ होना स्टार्ट हो जाता है। ये तो थी एक छोटी सी बात, और हो सकता है कि बहुत सारी बहनों की जो टेंशन्स हों, परेशानियाँ हों, वो बहुत बड़ी बड़ी हों, क्योंकि सबकी ज़िंदगी में, बज़ाहिर आपको किसी की ज़िंदगी जितनी मर्ज़ी परफेक्ट नज़र आ रही हो, उतार चढ़ाव, मसले मसाइल, बहुत सारी टेंशन सबकी ज़िंदगियों में ना होती ही होती हैं। तो दूसरी चीज़ जो आपने करनी है ना, कि चीज़ों को बहुत ज़्यादा सोचना छोड़ दें। ये हम ख़वातीन के साथ ना शायद एक मसला होता है कि हम छोटी सी बात को ना घंटों लेके सोचते रहते हैं। एक बात हमेशा अपने ज़हन में रखें कि कुछ चीज़ें होती हैं जिन्हें आप कंट्रोल नहीं कर सकते। तो बेहतर नहीं है कि आप चीज़ों को बार बार सोचने की बजाय अपने दिल में बस इतना कहें कि जो होगा ना वो बेहतर होगा, और जो अल्लाह ताला करते हैं ना वो हमारे हक़ में बेहतरीन होता है। बज़ाहिर हमें अल्लाह ताला की जो मसलहत है ना वो समझ नहीं आ रही होती, लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरता है ना मसलहतें समझ आना शुरू हो जाती हैं, और फिर हमें एहसास होता है कि यार इसमें तो हमारी ही भलाई थी। तो इसलिए बिला फ़ज़ूल की टेंशन्स, और जब हालात आपके इख्तियार में हैं ही नहीं, आपके सोचने से कुछ भी नहीं होगा, तो अपने आप को ज़हनी तौर पर मत थकाया करें। मैं बहुत सारी अपनी बहनों को अक्सर कमेंट्स में देखती हूँ, वैसे देखती हूँ, आस-पास देखती हूँ, जो कह रही होती हैं कोई काम करने को दिल नहीं चाह रहा। भाई ज़ाहिर सी बात है, जब ज़हन थका होगा, दिल में 100 तरह के ख़्याल होंगे, तो काम करने का दिल कैसे चाहेगा। ना घर पे तवज्जो होती है, ना बच्चों पे तवज्जो होती है, और जो अज़दवाजी ताल्लुकात हैं हस्बैंड से, वो अलग ख़राब हो रहे होते हैं, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है हस्बैंड सुबह जाते हैं, रात को आते हैं, आगे आके उनको वो एक उदास सी, सड़ी हुई, गुस्सीली सी बीवी जो है वो इस्तकबाल के लिए मिलती है, जो बच्चों से तंग आई हुई होती है, कामों का उसके ऊपर इतना ज़्यादा बोझ होता है कि उसने अपने जो हुलिया उसको बिगाड़ा हुआ होता है। तो बजाय इसके कि आप हालात को सोच सोच के पागल होना, जो अपना टाइम है वो अपनी सेल्फ केयर के लिए लगा लें। कोई काम करने को दिल नहीं चाह रहा ना, चलो एक दिन काम नहीं होगा ना, कोई क़यामत नहीं आ जाएगी, सब कुछ छोड़ दें, अपनी सेल्फ केयर करें। ज़रूरी थोड़ी है कि सिर्फ पार्लर जाके ही आप महंगे महंगे फेशियल्स करवा सकती हैं, मैनीक्योर पेडिक्योर कर सकती हैं। आजकल सब बहनों के पास मोबाइल फ़ोन होगा, इतनी सारी होम रेमेडीज़ हैं, इतने सारे तरीके हैं जिनसे आप बड़े सस्ते और अफोर्डेबल और अच्छे प्रोडक्ट्स खरीद के घर पे फेशियल, घर पर मैनीक्योर पेडिक्योर सब कुछ कर सकती हैं। अगर वो भी आप अफोर्ड नहीं कर सकती ना, तो होम रेमेडीज़ ट्राई कर लें। मुल्तानी मिट्टी का फेस पैक लगा लें, दही के अंदर कुछ मिक्स करके अपने फेस पे अप्लाई कर लें। मतलब अपने दिमाग को प्रोडक्टिव और अच्छी चीज़ों की तरफ राग़िब करें। और कुछ नहीं ना तो मेरे व्लॉग्स देख लें, टेंशन जो है वो भी आपकी काफ़ी हद तक कम हो जाएगी, और घर के काम करने की मोटिवेशन तो आ ही जाएगी। मज़ाक के अलावा अगर काम करने को दिल ना चाह रहा हो, तो कोई अच्छी सी चीज़ अपने मोबाइल पे लगा लिया करें। अब मैं ये मशवरा तो नहीं दूँगी कि हाँ म्यूज़िक सुनें आप, कोई कुरान पाक की तिलावत सुन लें, मंज़िल चला लें, कुछ भी अच्छी सी पॉडकास्ट चला लें जिससे आपके इल्म में इज़ाफ़ा हो, आपका दिमाग खुले। और सबसे ज़रूरी आजकल के दौर में एक चीज़ है फ़ाइनेंशियल इंडिपेंडेंस, कि आपका अपने पैरों पे खड़े होना ना बहुत ज़रूरी है, अपनी ज़ात के लिए, अपने बच्चों के लिए, अपने हस्बैंड के लिए। अब यहाँ पर मुझे बहुत सारी बहनें कहेंगी कि
ہر کوئی جو ہے نا وہ ارن نہیں کر سکتا بھائی، بہت سارے طریقے ہیں۔ آج کل نا میں نے دیکھا ہے کہ بہت ساری بہنیں چاہ رہی ہوتی ہیں کہ انہیں سب کچھ نا پکا پکایا جو ہے پلیٹ میں رکھ کے حلوہ مل جائے، جبکہ ہر چیز کے لیے آپ کو زندگی میں بہت بہت محنت، بہت بہت جدوجہد کرنی پڑتی ہے۔ اچھا، میں یہاں ساتھ ساتھ بتاتی چلوں کہ میں گھر کے وہی روٹین کے جو کام کر رہی ہوتی ہوں نا، وہ کری تھی۔ آج میرا بالکل ارادہ نہیں تھا ولاگ اپلوڈ کرنے کا، تو میں نے سوچا کچھ کلپس پڑے ہوئے ہیں جو شاید میں نے پہلے ولاگ میں نہیں ایڈ کیے، یا اگر کر بھی دیے تو بھائی آپ ویڈیو سے زیادہ نا میرے الفاظ پر فوکس کریں۔ مجھے امید ہے کہ بہت ساری بہنیں نا، آج کل بہت ساری خواتین کا مسئلہ ہے ٹینشن، ڈپریشن، انزائٹی، لیزینس، اسپیشلی عید کے بعد روٹین میں واپس آنا بڑا مشکل لگ رہا ہے۔ تو بھائی وہ کہتے ہیں نا اسمال اسٹیپس میکس اے بگ ڈفرنس، مطلب چھوٹے چھوٹے اسٹیپس لیں، آہستہ آہستہ روٹین میں واپس آئیں، اپنے دن کو پروڈکٹیو بنانے کی کوشش کریں، صبح صبح اٹھیں، اپنا می ٹائم انجوائے کریں۔ صرف زندگی یہ نہیں ہے۔ اچھا، اکثر نا ہم خواتین کو، اسپیشلی لڑکیوں کو لگتا ہے کہ بس شادی ہو گئی، بچے ہو گئے اور زندگی کا مقصد پورا ہو گیا۔ بھائی ایسا نہیں ہے، شادی ہونے کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ نے بس جھاڑو پوچھا کرتے، کچن کا کام کرتے رہ جانا۔ اور سب سے پہلے تو جو میری بہنیں مجھے دیکھ رہی ہیں جن کی شادی نہیں ہوئی ہوئی، ہو چکی ہے، جب بھی نماز پڑھتی ہیں نا، اللہ تعالیٰ سے اپنے اچھے نصیب کے لیے ضرور ضرور دعا مانگا کریں، کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ جو عورت کا نصیب ہے نا، وہی اس کی زندگی کی جنت بنانے کا اور جہنم بنانے کا فیصلہ کرتا ہے۔ اگر آپ کو اچھے سسرال والے، اچھا لائف پارٹنر مل گیا ہے نا، یقین کریں آپ کی لائف بہت اچھی اور بہت جو ہے نا پرسکون ہو جائے گی۔ آج کل آدھے مسئلوں کی، آدھے فساد کی جو جڑ ہے نا، وہ جوائنٹ فیملی سسٹم کے جو مسئلے مسائل ہیں وہ بنے ہوئے ہیں۔ خیر، اس پہ تو خیر کبھی دوبارہ بات کریں گے۔ یہاں نا میں کچھ دن پہلے سے فائر گئی تھی، میں بھی عید سے پہلے گئی تھی۔ میں نے آپ کو بتایا نا میرے گھر میں شادی ہے میری نند کی اور جی میرے دیور کی، تو مجھے تھا کہ میں ذرا برانڈس بھی دیکھ لوں، کیونکہ اکثر برانڈس پہ بھی نا بڑی اچھی فیسٹیو کلیکشن ہوتی ہے۔ تو میں سفائر گئی تھی، لیکن بھائی یہاں پر تو بہت مہنگے کپڑے تھے۔ ہاں، میں نے لان کا ایک ڈریس یہاں سے پرچیز کیا تھا جو میرے ہسبینڈ نے مجھے دلوایا تھا، پتہ نہیں کس لیے دلوایا تھا، اب تو میں بھول بھی گئی ہوں کیونکہ کافی دن پہلے گئی تھی، عید سے پہلے، تو میرے مائنڈ میں نہیں ہے۔ تو خیر، یہاں پر جو گھر میں پہننے کے کپڑے تھے، ہاں نو ڈاؤٹ لان سفائر کی بہت اچھی ہے، لیکن جو ان کی فیسٹیو کلیکشن ہے نا، یہ بلیک ڈریس دیکھیں مجھے بہت اچھا لگا تھا، جیکارڈ کا تھا یہ، اور پرائز اس کی 7,000 یا میرے خیال سے 7500 تھی، تو مجھے یہ مہنگے لگ رہے تھے۔ تو میں نے سوچا نہیں بھائی، برانڈس پہ بس نظر مارنی تھی مجھے، تاکہ یار ایک آئیڈیا ہو جائے۔ میں جاؤں گی، وہ اندرون بازار حسینہ گئی، بوہر گیٹ اور وہ کالا منڈی، وہاں سے جو شادی بیاہ کے کپڑے ہیں نا بڑے اچھے مل جاتے ہیں۔ ہاں، برانڈس پہ اگر آپ نے لان کے کپڑے لینے ہیں، اسپیشلی زیلبری پہ، برنزا سترنگی پہ بھی آف چل رہا ہے، تو وہاں سے آپ کو لان کے نا، اسپیشلی گرمی اتنی لمبی ہوتی ہے، 9-10 مہینے کی، تو پنجاب میں گرمی پڑ رہی ہوتی ہے، تو گھر کے کپڑے جو ہے نا وہ مجھے برانڈ کے سوٹیبل لگتے ہیں۔ لیکن ہاں، یہ جو فیسٹیو کلیکشن تھی نا بہت مہنگی لگ رہی تھی مجھے، ہاں مے بھی سب کو نہ لگے، لیکن مجھے اپنی بجٹ کے حساب سے لگ رہی تھی۔ خیر، اور اپنے لیے وقت ضرور نکالا کریں۔ میں ہمیشہ کہتی ہوں، مجھے اکثر کامنٹس پہ آ رہے ہوتے ہیں کہ ہم ویٹ کس طرح کم کریں، پیٹ بہت بڑھ گیا، تو بھائی سب سے پہلے ڈائٹ پہ کنٹرول کریں، واکس ضرور کیا کریں اور گھر کے کام کریں۔ گھر کے کاموں سے بہتر نہ کوئی ایکسرسائز نہیں ہے۔ اور سب سے امپورٹنٹ ایک چیز کہ اپنا تعلق نا اللہ تعالیٰ کے ساتھ مضبوط کریں۔ اکثر ہماری ٹینشنز کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے بہت دور ہو جاتے ہیں گھر کے کاموں کی وجہ سے۔ چھوٹے بچے ہیں جی، نماز نہیں پڑھتے، ایک بات یاد رکھیں، گھر کے کام بھی ہو جائیں گے، بچے بھی تھوڑی دیر کے لیے سنبھل ہی جاتے ہیں۔ اگر بہت چھوٹے ہیں نا، تو جب آمنہ بہت چھوٹی تھی تو میں نماز پڑھتے ہوئے اس کو کاٹ میں بالکل اپنے سامنے رکھ لیا کرتی تھی، نماز بھی پڑھی جاتی تھی اور وہ بھی نا روتی وغیرہ نہیں تھی۔ تو بہانے تو بہت سارے ہیں، کبھی سستی کی وجہ سے دل نہیں چاہ رہا ہوتا، کبھی ہم بہت تھکے ہوئے ہوتے ہیں، لیکن یقین کریں جب آپ کا تعلق اللہ تعالیٰ سے اسٹرانگ ہوگا نا، تو آپ کو کوئی ٹینشن جو ہے نا وہ ٹینشن لگے گی ہی نہیں۔ اپنا ایمان اتنا پختہ کر لیں کہ جیسے بھی حالات آ جائیں نا، آپ بس یہی سوچیں کہ جو ہوگا نا وہ بہتر بلکہ بہترین ہوگا۔ اکثر ہمارا دل ہوتا ہے نا ایسے خالی خالی محسوس ہو رہا ہوتا ہے، تو وہ خالی پن کی وجہ یہی ہوتی ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے دور ہوتے ہیں، ہم نماز نہیں پڑھتے، ہم قرآن نہیں پڑھتے، گھر کے کاموں میں اور ٹینشنز میں اور دنیاوی چیزوں میں اپنے آپ کو اتنا مگن کر لیتے ہیں، تو بس پھر جب دنیاوی چیزوں میں پڑ جائیں گے نا، تو ٹینشنز تو آٹومیٹکلی گھیر لیں گی۔ امید ہے آج کے ولاگ میں میں نے جو بھی باتیں کی ہیں نا، ان سے آپ کہیں نہ کہیں ریلیٹ ضرور کریں گے۔ اور ایک آخری بات، نیگیٹو لوگوں کو اپنی زندگی سے جتنا دور کر سکتے ہیں نا کر دیں۔ اکثر ہمارے ارد گرد ہمارے گھروں میں ایسے لوگ ہوتے ہیں جو جانتے بوجھتے ہوئے ہمیں تانے مار دیتے ہیں، ہم پر طنز کر رہے ہوتے ہیں، اور ہم کیا کرتی ہیں، ہم خواتین اسپیشلی ان کی باتوں کو دل سے لگا کے بیٹھ جاتی ہیں۔ تو لوگ کبھی آپ سے راضی نہیں ہو سکتے، لوگوں کو راضی کرنے کی جو ٹینشن ہے نا اس کو چھوڑ دیں۔ آپ سونے کا بھی بن کے آ جائیں گے نا، آپ جو مرضی کر لیں، لوگ جو آپ سے راضی نہیں ہیں وہ کبھی بھی راضی نہیں ہوں گے، تو بس اپنے رب کو راضی کرنے کی کوشش کریں۔ مجھے تھا
کہ آج vlog اپلوڈ نہیں کرتی، لیکن ایسے ہی نا لیٹے لیٹے میرے مائنڈ میں یہ بات آئی کہ مجھے کامنٹس بھی آ رہے ہوتے ہیں، اور مجھے پتہ ہے اپنے ارد گرد کے حالات دیکھ کے، سوشل میڈیا یوز کر کے کہ آج کل ٹینشن، ڈپریشن، انزائٹی بہت عام ہے۔ امید ہے جی آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی، لائک کامنٹ اینڈ شیئر کر دیجیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نیکسٹ vlog میں ملیں گے، اللہ حافظ۔